अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको ऐसे तरीके बताएंगे जिससे हम अपने बच्चों की अच्छे तरीके से जो है वो तरबियत कर सकें। तो सबसे पहला जो तरीका है जिससे हम अपने बच्चों की बेहतर तरीके से अच्छे अंदाज में अपने बच्चों की तरबियत कर सकते हैं, वो तरीका है कि हम अपने बच्चों को सबक आमोज़ कहानियाँ सुनाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के वाक़यात बताएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह कुफार के जुल्म और सितम के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की तबलीग को ना छोड़ा। आप भी अपनी ज़िंदगी में रूनमा होने वाले वाक़यात, चाहे वो आपके दोस्तों के हों, चाहे वो आपके रिश्तेदारों के हों, चाहे वो आपके गली मोहल्ले के हों, चाहे वो आपके किसी शहर के हों, मुल्क के हों, किसी भी जगह के हों, आप अपने बच्चों को ऐसे वाक़यात सुनाएं जिससे उनकी अच्छे तरीके से तरबियत हो सके। पंजाबी की एक कहावत है, वट्टे से किसी ने पूछा यार तुम गोल कैसे हुए हो, तो उसने कहा ठोकरें खा खा के। हम जो पेरेंट्स हैं, वालदैन हैं, बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, हमने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी ठोकरें खाई हैं। वो जो हमने अपनी ज़िंदगी में ठोकरें खाई हैं वो हमने अपने बच्चों से शेयर करनी है। वो ठोकरें खाने के बाद जो हमने फिर डिसीजन लिए वो हमने अपने बच्चों से जो है वो शेयर करनी है, ताकि वो मज़ीद ठोकरें ना खाएं। जो हमने ठोकरें खाई हैं वो हमारे बच्चे ठोकरें ना खाएं, ताकि उनकी ज़िंदगी जो है एक अनमोल ज़िंदगी बन जाए। दूसरा तरीका जो है वो है बच्चों की तारीफ़ करें। बच्चे अच्छा काम करते हैं, उस पे उसको उसकी तारीफ की जाए, उसको अप्रिशिएट किया जाए। अगर आपके बच्चे अच्छा काम नहीं कर रहे, अगर आपने कोई काम दिया लेकिन उन्होंने अच्छा नहीं किया, फिर भी उसको अप्रिशिएट करें, तरीका चेंज करें। क्या करें अगर आपके बच्चे ने अच्छा काम नहीं किया, जो आप चाहते थे उसके मुताबिक उसने नहीं किया, तो फिर भी उसको अप्रिशिएट करें। कहें बच्चे आप ये काम कर सकते हैं, आप तो बड़े अच्छे बच्चे हैं, आप तो बड़े प्यारे बच्चे हैं, आप बड़े मेहनती बच्चे हैं, बड़े ज़हीन बच्चे हैं, बस आप मज़ीद मेहनत करें, आप कामयाब हो जाएंगे। आप बहुत कुछ कर सकते हैं, आप कामयाब इंसान हैं। अगर वो गलती करता है, उसकी गलतियों पे इसको तंज ना करें, उसको बार बार ये ना कहें आप तो कर ही नहीं सकते, आप तो बड़े निकम्मे हैं, आप तो बड़े सुस्त हैं, ढीले हैं, फ्लॉ हैं, ये हैं वो हैं। नो, ऐसे नहीं आपने बच्चों को कहना। आपने बच्चों की तारीफ करनी है, उसको अप्रिशिएट करना है कि आप में वो सलाहियतें हैं वो किसी बच्चे में नहीं है। जब आप बच्चे की नाकामी पे भी उसको अप्रिशिएट करेंगे तो आपका बच्चा कामयाब तरीन बच्चा होगा। दुनिया पॉइंट का नंबर 3 जो हमारा है जो है खेल। अपने बच्चों को इस तरह के खेल दें जिसमें वो एक दूसरे के साथ मिलके खेलें। अगर वो उनको खेल खेलना नहीं आता, एक दूसरे को बताएं कि बच्चे इस तरह हमने खेलना है, भाई हमने इस तरह खेलना है, बहना हमने इस तरह खेलना है। जब वो एक दूसरे को बताएंगे तो फिर उनके दरमियान एक दूसरे की मदद करने का कॉन्सेप्ट जो होगा वो पैदा होगा। जब उनके दरमियान मदद करने का कॉन्सेप्ट पैदा होगा, उनकी उस तरह की जब तरबियत होगी, तो फिर वो बड़ों की मदद करेंगे, अपने दूसरे दोस्तों की मदद करेंगे, अपने रिलेटिव की मदद करेंगे। तो हमने अपने बच्चों के लिए ऐसे खेल तजवीज़ करने हैं जिससे उनके दरमियान जो है एक दूसरे की मदद करने का कॉन्सेप्ट जो है वो क्रिएट हो। अगला जो हमारा पॉइंट है, पॉइंट नंबर 4, वो है कि अपने बच्चों को इकट्ठे कहीं सैर व तफरी के लिए लेके जाएं। जब हम अपने बच्चों को इकट्ठे सैर व तफरी के लिए किसी पार्क में लेके जाते हैं तो फिर उनके दरमियान आपस में मोहब्बत पैदा होती है। वो मोहब्बत जो है आहिस्ता आहिस्ता जो बहन भाइयों में डेवलप होती है, वो दूसरों के लिए, आपके लिए भी वो मोहब्बत जो है काम आती है। मोहब्बत जैसी नेमत जब बच्चों में पैदा हो जाती है तो वो फिर हर एक से मोहब्बत करते हैं, हर एक से अच्छा सलूक करते हैं। अगला जो हमारा पॉइंट है वो है कि हम बच्चों में जो है ना सोचने की कुव्वत पैदा करें। अगर आपका बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा कार्टून देखता है तो फिर बच्चे को आप ये सोचने पे मजबूर करवाएं ये कि बच्चे आप जो कार्टून देखते हैं, आपको कार्टून देखने से क्या मिलेगा, आप इससे क्या सीखेंगे, उससे उसके आंस लें। अगर आपका बच्चा क्रिकेट बहुत ज़्यादा खेलता है तो अपने बच्चे को खुद पूछें, उससे खुद कहें, वही सोचें यार आप इतनी क्रिकेट खेलते हो, आपको क्रिकेट खेलने से क्या मिलेगा।
اگر کسی اور ایکٹیویٹی میں آپ کا بچہ جو ہے بڑا انٹرسٹڈ ہے تو بڑی دلچسپی سے وہ کام کرتا ہے تو آپ خود اس سے پوچھیں یار یہ جو آپ کام کرتے ہیں بتائیں آپ کو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے، آپ کو اس سے کیا نقصان ہوگا، اسے خود کہیں، سوچے۔ جب وہ خود سوچے گا تو اس میں ایک سوچنے کی قوت ڈیویلپ ہوگی، جب اس میں سوچنے کی قوت ڈیویلپ ہوگی تو آپ کا بچہ جو ہے دنیا کا بہترین بچہ بن جائے گا۔ اگلا جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ پوائنٹ ہے کہ کسی ایک بچے کا بلا وجہ دفاع نہ کریں۔ آپ کے لیے سارے بچے آپ کے امپورٹنٹ ہیں، کوئی بھی بچہ آپ کے لیے غیر اہم نہیں ہے، تو سب بچوں کو امپورٹنس دیں۔ جب آپ ایک بچے کا بلا وجہ جو ہے دفاع کریں، ایک بچے سے زیادہ محبت کا اظہار کریں تو پھر ایٹومیٹکلی جو دوسرے بچے ہیں ان میں احساس کمتری پیدا ہوتی ہے، وہ یہ سوچتے ہیں کہ شاید ہمارے والدین ہمیں کہیں اور سے پکڑ کے لے کے آئے ہیں، شاید یہ ہمارے والدین ہمارے سگے نہیں ہیں۔ تو آپ اپنے بچے میں احساس کمتری پیدا نہ کریں، اپنے تمام بچوں کو ایک جیسی امپورٹنس دیں۔ آپ کے سارے بچے امپورٹنٹ ہیں۔ آپ کو کیا پتا جب کل کو آپ نے بوڑھے ہونا ہے، آپ کی جو بڑھاپے میں ہے وہ کون اچھے طریقے سے دیکھ بھال کرے گا؟ آپ کو تو اس چیز کا علم نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے جس کو آپ سب سے نکما بچہ سمجھتے ہوں وہی آپ کی جو ہے وہ بڑھاپے میں دیکھ بھال کرے۔ سو آپ تمام بچوں کو ایک جیسی امپورٹنس دیں۔ آپ کے لیے آپ کے سارے بچے امپورٹنٹ ہیں، کسی بھی بچے کو یا بلا وجہ زیادہ امپورٹنس نہ دیں، اس طرح دوسرے بچوں میں احساس کمتری پیدا ہوتا۔ اگلا ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ ہے کہ ہر بچے کو علیحدہ علیحدہ ٹائم دیں، اس کے خیالات کو سمجھیں، اس کی سوچ کو سمجھیں، وہ اپنی آنے والی زندگی میں کیا بننا چاہتا ہے ان کے خیالات کو سمجھیں، سنیں، پوچھیں کہ بچے آپ اپنی زندگی میں کیا بننا چاہتے ہیں۔ ہر بچہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا، ہر بچہ انجینئر نہیں بن سکتا، ہر بچہ پائلٹ نہیں بن سکتا، ہر بچہ تھانے دار نہیں بن سکتا، ہر بچہ الیکٹرونکس کا انجینئر نہیں بنے گا، ہر بچہ جو ہے وہ اچھی پوسٹ پہ نہیں لگ سکتا۔ جب آپ اپنے بچے کو علیحدہ ٹائم دیں گے، جب آپ اپنے بچے سے پوچھیں گے کہ بھئی آپ اپنی زندگی میں کیا بننا چاہتے ہیں، پھر آپ اپنے بچے کے فیوچر کے لیے اچھا ڈیسیژن لے سکیں گے۔ اور جب آپ اپنے بچے کو علیحدہ ٹائم نہیں دیں گے، ان کے خیالات کو پوچھیں گے نہیں، ان کے خیالات کو سمجھیں گے نہیں، تو پھر آپ کے لیے بھی اپنے بچے کے اچھے فیوچر کے لیے آپ کے لیے بڑے مسئلے مسائل پیدا ہوں گے۔ آپ کا بچہ اگر ڈاکٹر بننا چاہتا ہوگا اور آپ اس کو موٹر سائیکلوں کی دکان پہ ڈال دیں، آپ کا بچہ اگر موٹر سائیکل کا کام کرنا چاہتا ہو اور آپ جو ہے اس کو ڈاکٹر کی لائن پہ چڑھا دیں تو کبھی بھی آپ کا بچہ کامیاب نہیں ہوگا۔ جب آپ اپنے بچے کو الگ سے ٹائم دیں گے تو پھر آپ کو اپنے بچے کے بارے میں اچھے طریقے سے جانکاری ملے گی کہ اصل میں آپ کا بچہ بننا کیا چاہتا تھا۔ تو جو آپ کا بچہ بننا چاہتا ہے اسے وہ بنائیں، جس فیلڈ میں، جس سبجیکٹ میں آپ کے بچے کی انٹرسٹ ہے اس کو فوکس کروائیں۔ آپ اپنا جو ہے اس کے اوپر پریشر نہ ڈالیں، آپ یہ نہ کہیں آپ نے یہی کرنا ہے، نہیں تو میں آپ کو مار دوں گا، نہیں تو میں آپ کو گھر سے نکال دوں گا، نہیں تو میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا۔ اس طرح کے کمنٹس پاس نہ کریں، جو آپ کا بچہ بننا چاہتا ہے اس کو وہی بنائیں۔ اگر آپ کے بچے آپس میں لڑ پڑیں، جھگڑ پڑیں، تو پھر سب سے جو امپورٹنٹ کام ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں سے ایک تحریر لکھوائیں، ایک خط لکھوائیں۔ بچے سے کہیں بھئی آپ کیوں لڑے ہیں، کیوں جھگڑے ہیں، کس وجہ سے جھگڑے ہیں، یہ آپ ذرا ریٹرن مجھے لکھ کے دیں۔ جب وہ آپ کو ریٹرن میں لکھ کے دے گا تو اس سے ایک تو اس کی جو سیلف رائٹنگ ہے وہ امپروو ہوگی، دوسرا اگر وہ لکھنا پسند نہیں کرے گا تو کم از کم نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ لڑنے سے پرہیز ضرور کرے گا کہ اگر میں کمپلین لے کے پاپا کے پاس گیا یا میں کمپلین لے کے ماما کے پاس گیا تو ماما مجھے تو کاپی پینسل دے کے بٹھا دیں گے کہ بھائی لکھنا شروع کرو، جو آپ نے کیا اسے لکھیں۔ تو وہ لکھنے کی کوفت سے بچنے کے لیے نیکسٹ ٹائم جب وہ لڑنے سے پرہیز کرے گا۔ اگر آپ کا بچہ لکھ نہیں سکتا، چھوٹا ہے، تو پھر آپ اسے کہیں بھئی کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو کے بلند آواز میں
اپنے خیالات کا، اپنے جذبات کا اظہار کریں. آپ کے دل میں جو علامہ مجھے دے رہے ہیں نا وہ بتائیں صاحب کے سامنے. جب اسے کھڑا ہو کے بولنا پڑے گا، ایک تو اس کی سپیچ کرنے کا جو انداز ہے وہ ڈیولپ ہوگا. کم از کم اگر وہ کھڑا ہو کے بولے گا نہیں تو نیکسٹ ٹائم جو ہے وہ اس چیز سے پرہیز کرے گا کہ بھائی میں نے لڑنا نہیں. اگر میں لڑا تو جب میں نے ماما یا پاپا کو بتانا ہے تو وہ مجھے کھڑا کر کے کہیں گے چل ہاں بچے بولو، جو آپ نے مجھ سے بات کہنی ہے وہ بلند آواز میں کھڑے ہو گے ذرا سب کے سامنے بولو ہاں. جب اس کو سب کے سامنے بولنا پڑے گا تو پھر وہ لڑائی جھگڑے کی طرف توجہ نہیں دے گا. اس کوفت سے بچنے کے لیے کہ اسے کھڑا آپ نے کر کے کہا تھا کہ بولیں. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز ہمارے جو چینل کو سبسکرائب کریں، کمنٹس کریں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس میں کچھ اور تبدیلیاں ہونی چاہیے تھیں یا کوئی اور ایسی بات جو آپ چاہتے ہیں کہ یہ بھی ضروری تھا آپ کرتے، تو وہ بھی آپ جو ہے وہ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کریں، دوسروں تک شیئر کریں تاکہ جو ہے یہ جو اخلاقی ویڈیو ہے، یہ جو بچوں کو بہتر کرنے کے طریقے ہیں دوسروں کو بھی پتہ چل سکے. جی شکریہ.